बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल बहुत सी मौसमी बीमारियाँ आम हैं। उसी सिलसिले में आज हम हसन होमियो क्लिनिक तलोकर हरीपुर पर मौजूद हैं। मेरे साथ हैं होमियो डॉक्टर हाजी मोहम्मद मुश्ताक साहब। अच्छा, आजकल मौसमी बीमारियाँ बहुत आम हैं, जैसे नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और एलर्जी वगैरह। इसकी क्या वजूहत हैं? काज साहब, आपने बड़ा प्यारा सवाल किया है। ये जो है ये एक कुदरती निज़ाम है कि अल्लाह पाक ने मौसमों में तब्दीलियों का रूल रेगुलेशन रखे हैं। जैसे हर साल सर्दियों का मौसम आ जाता है तो ये बीमारियां जन्म लेना शुरू कर देती हैं। ये आम बीमारियां जो हैं नज़ला, ज़ुकाम वगैरह और बुखार, गला ख़राब, ये आम तौर पे हर एक आदमी को तकरीबन होती हैं। उसकी बहुत सी वजूहत हैं। एक तो ये है कि सर्दी का मौसम आ जाता है। दूसरा, मौसम के असरात की वजह से सर्दी में लोगों को ये है कि एहतियात करनी चाहिए। जैसे हमारे भाई दोस्त वगैरह मोटरसाइकिल पे सफ़र करते हैं तो उनको लाजमी टोपी, कोट वगैरह और मास्क वगैरह पहनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब मोटरसाइकिल पे बंदा सफ़र करता है तो उसमें ठंड लगने का, सर्दी लगने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। और वो जो सर्दी की वजह से नाक और मुंह के अंदर ठंडी हवाएं जाती हैं, वो फिर एक किरम है होता है कोल्ड, वो जाके चेस्ट पे इन्फेक्शन करता है और नाक के ज़रिए ये दाखिल होता है सांस के ज़रिए। फिर उस वजह से फिर नज़ले ज़ुकाम के अंदर जो है वो बीमारियां फैलना शुरू हो जाती हैं। और फिर इसकी सबसे बड़ी वजूहत ये भी है कि एहतियाती तदबीर तो बिल्कुल लाजमी है। और फिर कुदरती तौर पे जब मौसम में चेंजिंग आती है, जैसे दरख्तों से पत्ते वगैरह गिरते हैं और बूटियाँ निकलती हैं नई ताज़ी होकर, उन पत्तों और दरख्तों के असरात की वजह से भी जो हैं ये बीमारियां जन्म लेती हैं। और फिर बारिश अगर ना हो, हवा के अंदर नमी की कमी आ जाती है, बारिश ना होने की वजह से बीमारियां ज़्यादा जन्म लेती हैं। तो ये सबसे बड़ी बात यह है कि तदबीर जो है वो करनी चाहिए। और अपने आप को जब भी सुबह सवेरे हमारे बुज़ुर्ग या दोस्त नमाज के लिए उठें, पानी गर्म करके वज़ू करें और अपने सर को ढाँपें और अपने जिस्म को सर्दी से बचाएं। तो सबसे बड़ी यही है कि बीमारी से बचने के लिए जो है कि तदबीर के अपने आप को जो है कि संभाल के रखा जाए, सर्दी से बचाना चाहिए। अच्छा, माशाल्लाह, बहुत अच्छे तरीके से आपने हमें गाइड किया कि ये किन वजूहत की बिना पर बीमारियां फैलती हैं। अब आप हमें इसका होमियो में इलाज बताएं। ये वकास साहब, आपने बड़ा प्यारा सवाल पूछा है कि होमियो के अंदर कौन सी मेडिसिन हम इन बीमारियों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन में जनाब अल्लाह का बड़ा करम है कि हर बीमारी का इलाज मौजूद है। और इसके लिए इब्तदाई कोई भी बीमारी हो तो हमारे पास एकोनाइट जो है वो 30 ताकत में, जैसे हम इंग्लिश दवाइयों में mg मिलीग्राम कहते हैं, तो हमारे जो है एकोनाइट जो है वो 30 ताकत में इस्तेमाल की जाती है इब्तदाई बीमारी में। और फिर अगर गला ख़राब हो, साथ नज़ला ज़ुकाम हो, तो आजकल कंपनियों ने पैकिंग में कैप्सूल वगैरह और टेबलेट्स वगैरह भी भेजी हैं। और सबसे आजकल जो मेडिसिन हमारे पास चल रही है वो चेस्ट टोन कैप्सूल हैं, जो कि नज़ले को भी कवर करते हैं, खांसी को भी कवर करते हैं और गले की ख़राबी और चेस्ट इन्फेक्शन को भी क्लियर करते हैं। ये बहुत बड़ी इसका अच्छा रिज़ल्ट है। और दूसरी बात यह है कि हमारे पास आर्सेनिक एल्बम जो है 30 में, ये भी चेस्ट के लिए या नज़ले ज़ुकाम के लिए, हर किसी एलर्जी के लिए जो है ये एक किस्म की एंटीबायोटिक है, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी बच्चे हैं छोटे, उनके लिए एकोनाइट ड्रॉप्स जो हैं वो पानी में मिला के, गर्म पानी में मिला के, जितनी बच्चे की एज होगी उसकी एज के हिसाब से ड्रॉप्स हम बताते हैं कि अगर बच्चे की एज जो है 3-4 साल है तो 5-6 ड्रॉप्स हम पानी में मिला कर देते हैं, और बड़ा आदमी है तो 15 से 20 ड्रॉप्स भी हम मिला के दे सकते हैं। तो ये इंशाल्लाह ताला इसके काफ़ी। और अगर बुखार है साथ, तो बुखार के लिए जो मैं आजकल इस्तेमाल मेडिसिन कर रहा हूँ वो ये है कि डोलो प्लस टेबलेट्स आ रही हैं, इनका रिज़ल्ट बड़ा अच्छा है। और फीवर गो टेबलेट्स आ रही हैं, और बच्चों के लिए मैं फीवर सिरप इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो इंशाल्लाह ताला इनके रिज़ल्ट अच्छे हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन है कि लोग कहते हैं होम्योपैथिक इलाज बहुत स्लो है, इसके बारे में हमें कुछ बताएं आप। जी वकास साहब, आपने ये भी सवाल बड़ा अच्छा किया है कि लोगों के जहनों में ये बात ना रहे कि होम्योपैथिक इलाज जो है स्लो स्पीड से काम करता है। आजकल तो माशाल्लाह ये 2023 जा रही है और किसी भी ज़माने में होम्योपैथिक ने स्लो काम नहीं किया।
ابھی میں آپ کو اگر چند مثالیں دوں تو آپ کہیں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کہ میرے پاس کئی ایسے پیشنٹ آئے ہیں جن کو گردے کی بڑی سخت تکلیف تھی، تو میں نے ان کو 20 قطرے اپنے پاس بٹھا کے پلائے ہیں اور 10 سے 15 منٹ میں ان کو گردے کی تکلیف کا آرام ہو گیا۔ اس میڈیسن کا نام ہے بربرس ولگرس کیو، اور میں نے ان کو دی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اسے بڑی۔ اسی طرح ہمارے پاس نقص و میکا ہے، وہ بھی تقریباً فوری طور پہ۔ پھر ہمارے پاس کیمفر ہے، کیمفر بھی 30 میں آپ استعمال کریں، کیو میں استعمال کریں تو وہ سردی سے بندہ ٹھٹھرایا ہوا آئے اور اس کا ایک قطرہ اتنا کام کرتا ہے کہ وہ بھی آپ کو چینی کی ایک چمچ میں ڈال کے لینا پڑے گا، اور پھر آپ سیکنڈوں میں جو ہے ایسا محسوس کریں گے کہ آپ کو کبھی سردی لگی ہی نہیں تھی۔ باقی اگر پیشنٹ ایک 25 سال سے بیمار ہے یا 20 سال سے بیمار ہے، وہ کہے کہ میں منٹوں میں ٹھیک ہو جاؤں، تو ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کی 25 سال بیماری کو ہیں تو اب ٹھیک ہونے میں بھی تھوڑا ٹائم لگے گا۔ لیکن یہ ہے کہ سلو نہیں ہوتا، بلکہ یہ سلو ہر بیماری کو بار ختم کرتی ہیں۔ اب ہمارے پاکستان میں ایسا ہے کہ غریب لوگ ہیں، جرمن کی دوائیاں مہنگی ہیں، وہ نہیں لے سکتے، حالانکہ ہمارے پاس ڈاکٹر مسعود صاحب کی لاہور سے میڈیسن آتی ہے تو وہ بھی ان کے برابر کا کام کر رہی ہے، کیونکہ ہم خود بھی کیونکہ غریب لوگ ہیں اس وجہ سے ہم میڈیسن ایسی استعمال کر رہے تھے، حالانکہ جرمنی کی بھی لوگ لیتے ہیں لیکن وہ مہنگی بہت ہیں۔ تو بہت سے ایسے مریض ہیں کہ جن کو جرمنی کی میڈیسن بھی دی ہیں، ان کے سے بھی بڑا فاقہ ہوا ہے، اور ڈاکٹر مسعود کی میڈیسن سے یا MBM نمبر سے بھی وہ جو ہے کوالیفائڈ جو ہے وہ صحت یاب ہوئے انشاءاللہ۔ اچھا، اگلا سوال یہ ہے کہ عموماً ہم سنتے ہیں کہ ہومیو جو علاج ہے، یہ جو میڈیسن استعمال کرواتے ہیں، ان کے سائیڈ افیکٹ کوئی نہیں ہوتے، کیا اس میں کچھ صداقت ہے یا نہیں؟ ہاں جی، وقاص صاحب، یہ ہے کہ ہومیو میڈیسن کے جو ہیں سائیڈ افیکٹ تو اتنے نہیں ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہماری دوائیوں کی جو پوٹینسیاں کروڑوں میں جاتی ہیں، کہ جیسے ہم کہتے ہیں CM یا Q میں، ان کی اگر ہم 15 دن بعد یا ایک ہفتے کے اندر ایک خوراک ہم دیتے ہیں تو اس کو اگر روزمرہ دہرائی جائے تو وہ پھر فائدے کے بجائے نقصان دیتی ہیں، کیونکہ اس کا استعمال غلط ہو رہا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو کچھ چند دوائیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو سائیڈ افیکٹ ہیں، تو وہ ہم نہ اپنی کلینک پہ رکھتے ہیں، نہ ہم اپنی قلم میں رکھتے ہیں، اور نہ ہم اپنے ذہن میں رکھتے ہیں کہ ایسی دوائیوں کی جب ضرورت ہی نہیں تو ہم کسی پیشنٹ کو کیوں دیں گے یا ان کو تجویز کیوں کریں گے۔ باقی اتنا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات نکل جانی چاہیے کہ کیونکہ جب یہ کمپنیوں سے تیار ہو کر آتی ہیں اور وہ پھر میڈیسن مریضوں تک پہنچاتے ہیں، ہم تو مریض ٹھیک کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ سب کو شفا دے۔ کیا آپ سرٹیفائیڈ ہیں یا نہیں؟ اگر سرٹیفائیڈ ہیں تو کس طرح ہم چیک کر سکتے ہیں؟ ہاں جی، وقاص صاحب، یہ ہے کہ الحمدللہ کہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ میں سرٹیفائیڈ ہوں، اور میں نے یہ کراچی ممدی میڈیکل کالج سے میں نے 4 سال کا کورس کیا تھا، تو میں نے پاس بھی وہیں سے کیا، اور پھر وہاں سے ہی مجھے سرٹیفکیٹ وغیرہ ہمارے اسلام آباد میں جو ہے نیشنل کونسل ہومیوپیتھک ہے، تو یہ ہمیں سارے ڈاکومنٹس وغیرہ یہ دیتی ہے۔ تو جب ہم لوگ امتحان دیتے ہیں، 4 سال کا کورس ہوتا ہے، ہر سال کا جیسے اسکولوں میں امتحان ہوتا ہے مارک شیٹ وغیرہ ملتی ہے، اسی طرح ہمیں بھی ہر سال مارک شیٹ ملتی ہے، اور ہر سال ہمیں امتحان دینا پڑتا ہے۔ 4 سال کے امتحان کے بعد جو ہے ہمیں جا کے ڈپلومہ میں، تو اس سے اگر کسی کو معلوم کرنا ہو تو ہمارا رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے، جیسے میرا نمبر ہے 91196، اس کو اگر آپ نیٹ پہ ڈالیں گے اور نیشنل ہومیو کونسل آپ اس پہ لکھیں گے، پھر اس کے بولیں گے، کیونکہ ہمارے جو ڈپلومہ ہے اس کا نام ہے DHMS، ڈگری آف ہومیو سائنس آف میڈیسن، تو اس کو اگر آپ چیک کرنا چاہیں تو آپ نیٹ پہ ڈال کے ہمارا رجسٹریشن نمبر، تو میرا پورا بایو ڈاٹا بھی آئے گا کہ میں نے کب کیا ہے، کہاں سے کیا ہے، اور میرا ایڈریس کیا ہے، میرے والد کا کیا نام ہے، تو تمام چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ تو اس میں کسی قسم کی شک و شبہات والی بات نہیں ہے۔ میں یہاں بیٹھا ہوں 6-7 سال سے الحمدللہ، اور مجھے جو ہے کہ کراچی ممدی میڈیکل کالج اب پھر ہر 3 سال بعد رینیو ہوتا ہے کسی، اور پھر یہ ہے کہ ہمیں پشاور سے ہیلتھ کیئر سے بھی صرف ٹیک جاری ہوتا ہے۔ ہم ویسے بیٹھ ہی نہیں سکتے جب تک ہمارے پاس ہیلتھ کیئر کا اجازت نہ ہو، پورا ایڈریس اور باقاعدہ نقشہ بنا کے دینا پڑتا ہے کہ ہم کون سی لوکیشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میں ہری پور میں تلوکر میں بیٹھا ہوا ہوں، اور ملا کھو کے اندر، تو میں نے وہاں پہ پورا کاغذ کے اوپر ایک نقشہ بنوا کے دیا ہے کہ میں ملا کھو کے اندر اس ہری پور سے آپ داخل ہو گئے، تلوکر روڈ آئے گا، پھر پھاٹک آئے گی، پھر ملا کھو آئے گا، تو یہ ساری کنڈیشن بتانی پڑتی ہے، پھر ہمیں ہیلتھ کیئر جو ہے وہ صرف ٹیک جاری کرتی ہے۔
اور اس کی بھی ڈیٹ ہوتی ہے. یہ ہر 3 سال کے بعد رینیول ہوتے ہیں. کوئی ایسی نہیں ہے کہ آدمی ایسے اپنی مرضی سے بیٹھ جائے. بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت سے نوازا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.